अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी हाँ दोस्तों, मैं एहतिशाम निज़ामी कासमी आज 22 अगस्त 2024 से आप सबसे गुजारिश है इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। ये वीडियो बहुत ख़ास होने जा रही है। दो ख़बरों से हम आपको आगाह करेंगे। आज भारत की जो बड़ी बड़ी मुस्लिम तंजीमें हैं, इन सभी के ज़िम्मेदारान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके एक बड़ा अहम बयान जारी किया है वक्फ़ तरमीम के ताल्लुक़ से, और ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के लेटर पैड पर यह बयान जारी किया गया है। इससे पहले एक खबर आ रही है झारखंड से। झारखंड एटीएस ने रांची के चाहू में एक मदरसे पर छापा मारा है और एटीएस की टीम ने मदरसे के मुफ्ती साहब को हिरासत में लिया है। मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के मुताबिक बताया जा रहा है कि मुफ्ती के अहले खाना का कहना है कि एटीएस की जानिब से इस सिलसिले में कोई इत्तिला नहीं दी गई है। चटवाल गांव के लोगों ने बताया कि आज बरोज़ जुमेरात की सुबह बड़ी तादाद में पुलिस एहलकार उनके गांव आए थे। पुलिस टीम ने काफ़ी देर तक गांव के मदरसे पर छापा मारा और छापे के बाद मदरसे के मुफ्ती रहमतुल्लाह को अपने साथ ले गए। मामले के हवाले से मकामी लोग और मुफ्ती रहमतुल्लाह के अहले खाना का कहना है कि उन्हें ये नहीं बताया गया कि पुलिस मुफ्ती रहमतुल्लाह को अपने साथ क्यों ले गई है। ये ख़बर सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है। आपको बताएं कि मुफ्ती रहमतुल्लाह के भाई मोहम्मद एजाज़ ने बताया कि उनके भाई जो कि एक मदरसे में उस्ताद के तौर पर काम करते हैं, उन्हें पुलिस उठा कर ले गई है। इससे पहले पुलिस की एक टीम 3 से 4 गाड़ियों में गांव आई थी और पहले मदरसे पर छापा मारा और फिर उनके घर की भी तलाशी ली गई। मोहम्मद एजाज़ के मुताबिक उनके भाई बेकसूर है और छापे के दौरान पुलिस टीम को कुछ नहीं मिला। मुफ्ती रहमतुल्लाह मदरसे में बच्चों को पढ़ाते हैं। गांव का मदरसा सिर्फ लड़कियों के लिए है, यहाँ सिर्फ लड़कियां पढ़ती हैं। मोहम्मद एजाज़ के मुताबिक उन्होंने पुलिस एहलकारों से ये भी पूछा कि वो उनके भाई को कहाँ ले जा रहे हैं, लेकिन पुलिस ने इस हवाले से कोई जवाब नहीं दिया है। बिलाखिर मुफ्ती रहमतुल्लाह को पुलिस ने हिरासत में लिया है, पूछताछ के लिए ले गई है। ये भी मालूम नहीं कि कहाँ ले गई है। ये बयान उनके घर वालों ने दिया है। अल्लाह ताला खैर का मामला फरमाए। आप इस ताल्लुक़ से दोस्तों क्या कहना चाहेंगे, कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। और आज जो ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के लेटर पैड से एक बयान जारी किया गया है, जिसमें बताया गया कि ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और तमाम अहम मुस्लिम तंजीम और इदारे और मसालिक लोकसभा में पेश करदा नए मुजव्वज़ा वक्फ़ तरमीमी बिल को वक्फ़ के तहफ़्फ़ुज़ और शफ़ाफ़ियत के नाम पर वक्फ़ जायदादों को तहस नहस और हड़पने की एक घिनौनी साजिश करार देते हैं और हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि वो अपनी इस हरकत से बाज आए और बिल को वापस ले। मुजव्वज़ा बिल में न सिर्फ वक्फ़ की तारीफ़, मुतवल्ली की हैसियत और वक्फ़ बोर्डों के इख्तियारात के साथ छेड़छाड़ की गई है, बल्कि सेंट्रल वक्फ़ कौंसिल और वक्फ़ बोर्ड के मेंबरान की तादाद में इजाफ़े के नाम पर पहली बार इसमें गैर मुस्लिमों को भी लाजिमन मेंबर बनाने की तजवीज़ लाई गई है। सेंट्रल वक्फ़ कौंसिल में पहले एक गैर मुस्लिम मेंबर रखा जा सकता था। मुजव्वज़ा बिल में ये तादाद 13 तक हो सकती है, जिसमें 2 तो लाजिमन होने ही चाहिए। इसी तरह वक्फ़ बोर्ड में पहले सिर्फ चेयरमैन गैर मुस्लिम हो सकता था, लेकिन मुजव्वज़ा बिल में ये तादाद 7 तक हो गई है, जबकि बिल के मुताबिक 2 तो लाजिमन होंगे। ये तजवीज़ दस्तूर की दफ़ा 26 से रास्त मुतसादिम है, जो अक़लियतों को ये इख्तियार देती है कि वो अपने मजहबी व सक़ाफ़ती इदारे न सिर्फ कायम कर सकते हैं, बल्कि उसको अपने अंदाज से चला भी सकते हैं। यहाँ ये बात बताना भी ज़रूरी है कि मुल्क की कई रियासतों में हिंदुओं के औक़ाफ़ के इंतज़ाम व इंसराम के लिए ये लाजमी है कि उसके अरकान व ज़िम्मेदारान हिंदू अक़ीदे पर अमल पैरा हों। इसी तरह गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के मेंबर्स भी लाजिमन सिख तबके से होंगे। इसी तरह पहले वक्फ़ बोर्डों के मेंबरान का इंतखाब होता था, अब इसकी नामज़दगी हुआ करेगी। इसी तरह मुजव्वज़ा बिल से वक्फ़ बोर्ड के सीओ के लिए मुसलमान होने की शर्त हटा दी गई है। मौजूदा वक्फ़ एक्ट के तहत रियासती हुकूमत वक्फ़ बोर्ड की तरफ से तजवीज़ करदा 2 अफराद में से
کسی ایک کو نامزد کر سکتی تھی جو کہ ڈپٹی سیکریٹری کی رینک سے نیچے کا نہ ہو، لیکن اب وقف بورڈ کے تجویز کردہ کی شرط ہٹا دی گئی ہے اور اب ڈپٹی سیکریٹری کی شرط کو ہٹا کر کہا گیا ہے کہ وہ جوائنٹ سیکریٹری کی رینک سے کم نہ ہو۔ یہ ترمیمات واضح طور پر سینٹرل وقف کونسل اور وقف بورڈوں کے اختیارات کو کم کرتی ہے اور حکومت کی مداخلت کا راستہ ہموار کر رہی ہے۔ مجوزہ ترمیمی بل وقف املاک پر حکومتی قبضے کا راستہ بھی ہموار کرتا ہے۔ اگر کسی جائیداد پر حکومت کا قبضہ ہے تو اس کا فیصلہ کرنے کا کلی اختیار بھی کلکٹر کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ کلکٹر کے فیصلے کے بعد وہ ریونیو ریکارڈ درست کروائے گا اور حکومت وقف بورڈ سے کہے گی کہ وہ اس جائیداد کو اپنے ریکارڈ سے حذف کر دیں۔ اسی طرح اگر وقف املاک پر کوئی تنازع ہو تو اس کو طے کرنے کا اختیار بھی وقف بورڈ کے ذمے تھا، جو وقف ٹریبیونل کے ذریعے اسے طے کراتا تھا۔ اب وقف ٹریبیونل کا یہ اختیار بھی مجوزہ بل میں کلکٹر کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ موجودہ وقف ایکٹ میں کسی بھی تنازع کو 1 سال کے اندر وقف ٹریبیونل کے اندر لانا ضروری تھا، اس کے بعد کوئی تنازع سنا نہیں جائے گا۔ اب یہ شرط بھی ہٹا دی گئی ہے۔ مجوزہ بل نے کلکٹر اور سرکاری انتظامیہ کو من مانے اختیارات دے دیے ہیں۔ آج جب کہ کلکٹر کے حکم سے مسلمانوں کی زمینوں پر بلڈوزر چلائے جا رہے ہیں تو پھر وقف املاک کے سلسلے میں ان کے رویے پر کیسے بھروسہ کیا جا سکتا ہے؟ مجوزہ بل میں وقف ایکٹ 1995 کے سیکشن 40 کو من مانے ڈھنگ سے پوری طرح حذف کر دیا گیا ہے۔ یہ سیکشن وقف بورڈ کا دائرہ، حدود اور اختیار طے کرتی ہے، جس کے تحت وقف رجسٹریشن، وقف املاک کی حیثیت وغیرہ طے کی جاتی ہے۔ اب یہ تمام اختیارات کلکٹر کے حوالے کر دیے گئے ہیں۔ اسی طرح سروے کمشنر کو نامزد کرنے کے وقف بورڈ کے اختیار کو بھی ختم کر دیا گیا ہے۔ مجوزہ بل میں یہ ذمہ داری بھی کلکٹر کے حوالے کر دی گئی ہے۔ مجوزہ بل سے بحیثیت استعمال وقف کو ہٹا دیا گیا ہے۔ اسلامی قانون اوقاف میں اس کا ایک اہم مقام ہے، جسے وقف ایکٹ 1995 میں بھی اہمیت دی گئی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ لمبے عرصے تک بحیثیت وقف استعمال کی جگہ یعنی مسجد، درگاہ یا قبرستان بھی وقف تسلیم کی جائے گی، چاہے وہ وقف کی حیثیت سے رجسٹرڈ نہ ہو۔ اسے ہٹانا نہ صرف اصول وقف کی خلاف ورزی ہوگی بلکہ یہ فرقہ پرست عناصر کو وقف املاک پر قبضہ کرنے کا ایک ہتھیار مل جائے گا۔ اسی طرح ایسی مساجد، مدرسہ، درگاہیں اور قبرستان چاہے وہ صدیوں سے استعمال میں رہے ہوں لیکن ملک کے ریونیو ریکارڈ میں اگر ان کا اندراج نہ ہو تو ان پر مقدمات، تنازعات اور غیر قانونی قبضوں کا راستہ صاف ہو جائے گا۔ مجوزہ بل میں واقف کے لیے ایک شرط لگائی گئی ہے کہ وہ کم از کم گزشتہ 5 برس سے اسلام پر عمل کر رہا ہو۔ یہ تجویز بنیادی اخلاقیات اور دستور ہند کی روح کے بھی خلاف ہے، جبکہ موجودہ ایکٹ میں کہا گیا ہے کہ کسی شخص کی جانب سے کسی بھی منقولہ یا غیر منقولہ جائیداد کو مستقل طور پر نظر کر دینا کسی ایسے مقصد کے لیے جو مسلم قانون کے تحت دینی یا خیراتی عمل تسلیم کیا گیا ہو، پھر یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے کہ کون شخص اسلام پر عمل پیرا ہے یا نہیں، اس کی سند کون دے گا؟ جہاں ایک طرف مجوزہ بل میں غیر مسلموں کو ممبر بنانے کی تجویز ہے، وہیں یہ بل غیر مسلموں کے ذریعے اپنی کسی جائیداد کو وقف کرنے پر پابندی لگاتا ہے۔ یہاں یہ واضح کر دینا ضروری ہے کہ وقف املاک حکومت کی املاک نہیں ہے بلکہ یہ مسلمانوں کی اپنی ذاتی املاک ہیں جو انہوں نے مذہبی اور خیراتی کاموں کے لیے اللہ تعالیٰ کو پیش کی ہے۔ وقف بورڈ اور متولیوں کا رول انہیں صرف ریگولیٹ کرنے کا ہے۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ، جمعیت علماء ہند، جماعت اسلامی ہند، مرکزی جمعیت اہل حدیث اور تمام دینی و ملی تنظیمیں اس بل کو جو وقف املاک کو تباہ و برباد کرنے اور ان پر قبضوں کی راہ ہموار کرنے کے لیے لایا گیا ہے، کلیتاً مسترد کرتے ہیں اور حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ اسے فوری طور پر واپس لے۔ ہم NDA میں شامل سیکولر سیاسی پارٹیوں اور حزب اختلاف کی
تمام پارٹیوں سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ اس بل کو ہرگز بھی پارلیمنٹ سے منظور نہ ہونے دیں۔ ہم یہ بھی واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ اگر وقف املاک کو تباہ کرنے والا اور وقف املاک کے قبضوں کی راہ ہموار کرنے والا یہ بل اگر پارلیمنٹ میں پیش کیا گیا تو بورڈ تمام مسلمانوں، دوسری اقلیتوں اور تمام انصاف پسند لوگوں کے ساتھ اس کے خلاف ملک گیر تحریک چلائے گا۔ پریس کو خطاب کرنے والے علماء کرام مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب، صدر آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ، مولانا ارشد مدنی صاحب، صدر جمعیت علماء ہند و نائب صدر آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ، جناب سید سعادت اللہ حسینی امیر جماعت اسلامی ہند و نائب صدر مسلم پرسنل لاء بورڈ، مولانا اصغر امام مہدی سلفی امیر مرکزی جمعیت اہل حدیث و نائب صدر مسلم پرسنل لاء بورڈ، مولانا محمد فضل الرحیم مجددی جنرل سیکریٹری آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ، ڈاکٹر سید قاسم رسول الیاس ترجمان آل انڈیا مسلم پرسنل لاء بورڈ۔ یہ بیان ان حضرات کی جانب سے جاری کیا گیا ہے۔ ان حضرات نے جو بھی باتیں آج میڈیا کے سامنے پیش کی ہے، پریس کانفرنس کر کے آپ کے ساتھ تمام باتیں ہم نے شیئر کر دی ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس تعلق سے دوستو کیا کہنا چاہیں گے، کمنٹ میں ضرور لکھیے گا اور دعا فرمائے اللہ تعالیٰ مسلمانان ہند کے حال پر رحم فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔